बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगी। आज विजिट किया जी सफायर आउटलेट का। तो सबसे पहले मैं आपको सिंगल शर्ट्स दिखाती चलूँ। ये देखिए जी, इंतहाई खूबसूरत रिजनेबल प्राइस में, प्राइस इसके साथ मेंशन है जी। इतना प्यारा ये प्रिंट लग रहा था। आप दो शर्ट्स लेके एक मुकम्मल ड्रेस भी तैयार कर सकती हैं। ये देखें जी, एक और लॉन की नीचे शर्ट, बहुत ही खूबसूरत इंतहाई फ्लोरल प्रिंट के साथ बहुत ही अच्छी लग रही थी। ये एक और शर्ट है जी, ये अराउंड 1500 थी। ऐसा लग रहा था कि किसी ने ये पेंटिंग की है, बहुत ही खूबसूरत लग रही थी। जो सफ़ायर का फैब्रिक होता है ना, वो इंतहाई सॉफ्ट होता है और इसके कलर डल नहीं होते। पाकिस्तान का मोस्ट पॉपुलर ब्रांड है, बहुत ही अच्छा इसका स्टफ होता है। प्राइजेस इंतहाई रिजनेबल। ये देखें जी, ये भी सिंगल शर्ट लगी हुई थी, बहुत ही खूबसूरत थी। ये भी बहुत ही अच्छी लग रही थी। अब ये इनकी ब्लैक एंड व्हाइट कलेक्शन आई थी, उसमें से सिंगल शर्ट है, ये भी बहुत ही प्यारी लग रही थी। ये जी टू पीस है सफ़ायर का, साथ में इन्होंने नेकलाइन एम्ब्रॉयडर्ड दी गई है, प्राइस साथ में मेंशन है जी। बहुत ही अच्छा कलर लग रहा था, इंतहाई नफीस। ये तो मुझे बहुत पसंद आई। ये जो शर्ट थी ना, ये भी टू पीस है, बहुत ही अच्छा इसका इन्होंने डिजाइनिंग की है। ऐसा लग रहा था कि मोती ऐड किए हैं और कलर बहुत ही अच्छा पीची पीची कलर था, बहुत जबरदस्त। ये जो टू पीस है, ये इन्होंने चुनरी स्टाइल में दिया है जी, बहुत ही अच्छा लग रहा था। ये भी, इसका दुपट्टा भी बहुत अच्छा लग रहा था। ये एम्ब्रॉयडरी ड्रेस है जी, इसका दुपट्टा है, इसकी शर्ट है, ये नेकलाइन इसकी एम्ब्रॉयडर्ड है जी। इसकी प्राइस जो है वो मेंशन है। ये भी टू पीस है जी, साथ में इन्होंने ट्राउजर प्रोवाइड किया गया अगर आप बाई करना चाहें तो। ये भी टू पीस है, शर्ट एंड ट्राउजर ब्लैक एंड व्हाइट कलेक्शन का। ये भी देखें जी, इंतहाई खूबसूरत लॉन का ड्रेस है, ये टू पीस है, इसकी प्राइस भी साथ मेंशन है जी। ये सफायर का हिट आर्टिकल है, ये भी टू पीस है, साथ में इन्होंने ट्राउजर इन्होंने साथ दिया हुआ है, पैच है ये साथ में। और ये देखिए जी, नेकलाइन एम्ब्रॉयडर्ड है। और आप चाहें तो ट्राउजर साथ में बाई कर सकती हैं। मुकम्मल थ्री पीस ड्रेस, इंतहाई खूबसूरत कलर था, बहुत ही अच्छा लग रहा था और ये है भी इनका हिट आर्टिकल। ये देखें जी, एक और पर्पल कलर में इंतहाई खूबसूरत ड्रेस, साथ में इन्होंने नेकलाइन पैच दिया हुआ है। ये भी टू पीस है, ठीक हो गया। ये देखें जी, इंतहाई खूबसूरत थ्री पीस आर्टिकल, साथ में सॉरी ये टू पीस है, साथ में इन्होंने ट्राउजर इन्होंने दिया हुआ है। अगर आप ट्राउजर साथ में बाई करें तो बहुत बेस्ट है, क्योंकि मार्केट से जो ट्राउजर मिलते हैं ना, वो बाज़ औक़ात कलर मैच नहीं होते। ये देखें जी, इंतहाई खूबसूरत टू पीस, ये भी बहुत ही अच्छा लग रहा था। पिंक कलर का इसका जो था ना शर्ट था, और ऊपर इन्होंने डिजाइनिंग करी थी। ये ओवरऑल लुक जी। ये देखें जी, एक और टू पीस, बहुत ही खूबसूरत। ये भी चुनरी स्टाइल में इन्होंने दिया हुआ था। इनका लॉन बहुत ही जबरदस्त है, बहुत ही अच्छी लॉन होती है इनकी सफायर की। सफायर ब्रांड किसी तारीफ का मोहताज नहीं है। ये देखें जी टू पीस, ये भी ढाई रिजनेबल प्राइजेस में सारे टू पीसेस लगे हुए थे। एम्ब्रॉयडर्ड भी बहुत अच्छे थे। अराउंड 3000 के अराउंड सारे ड्रेसेस थे, बहुत ही अच्छे, बहुत ही अच्छे रिजनेबल प्राइस में। अगर आपको कुछ मिल रहा है वो भी ब्रांडेड, तो मेरा नहीं ख्याल कि आपको मिस करना चाहिए। ये देखें जी टू पीस, बहुत ही अच्छा, ये भी बहुत प्यारा कलर था। ये भी टू पीस है, एम्ब्रॉयडर्ड टू पीस जी, 3790 इसकी प्राइस थी। बहुत अच्छा लग रहा था ये भी, साथ में एम्ब्रॉयडर्ड पैचेस और एम्ब्रॉयडरी पेस्ट हुई हुई थी, बहुत अच्छा लग रहा था। ये देखें जी, ऑरेंज कलर में बहुत ही अच्छा टू पीस, शर्ट एंड ट्राउजर, साथ में आपको एम्ब्रॉयडरी दी गई है। ये देखें जी, पिंक कलर, जो पिंक कलर पसंद करते हैं उनके लिए बेस्ट चॉइस है। ये देखें कितना प्यारा इसका नेकलाइन है, बहुत ही अच्छी एम्ब्रॉयडरी की गई थी इसकी नेकलाइन पे। ये देखें, एक और बहुत ही अच्छा सफायर का आर्टिकल, ये दूसरा शेड था इसका। अब मैं आपको ब्लैक एंड व्हाइट कलेक्शन दिखाती चलूँ। ये देखें जी, ये इनकी रिसेंटली लॉन्च हुई थी। ये वाला आर्टिकल आउट ऑफ स्टॉक है ऑनलाइन भी। इसके साथ जो दुपट्टा है वो टेक्सचर लॉन में है, बहुत ही प्यारा आर्टिकल है। ये देखें जी, मॉडल पिक्चर कितनी प्यारी लग रही थी। 3690 इसकी प्राइस थी। बहुत अच्छा आर्टिकल था, लेने वाला आर्टिकल था, बहुत ही अच्छा लगा मुझे। ये देखें जी, एक और ग्रे कलर में इनका आर्टिकल, इसका टेक्सचर्ड लॉन में एम्ब्रॉयडर्ड दुपट्टा दिया गया था। इसकी भी प्राइस रिजनेबल थी। ये देखें जी, ये हिट आर्टिकल, ये भी बहुत ही अच्छा है, ये ऑनलाइन आउट ऑफ स्टॉक है, बहुत ही अच्छा इनका सेल हुआ है ये आर्टिकल। इसके साथ इन्होंने जो दुपट्टा दिया है वो बहुत अच्छा है। ये देखें जी, ये मेरा फेवरेट आर्टिकल, ये मैंने भी परचेज किया है सफायर के आउटलेट से। ये इंतहाई खूबसूरत, इतना प्यारा लग रहा था ना। इसका जो दुपट्टा है वो इतनी अच्छा इसका लुक आ रहा था। 3690 इसकी प्राइस थी।
یہ سارے نیو کلیکشن کے جو ہے نا آرٹیکلز ہیں، یہ بہت بہترین تھا. سارے آؤٹ لیٹ میں مجھے یہ سب سے اچھا لگا تو میں نے اپنے لیے پرچیز کر لیا. اگر آپ بھی میرے تھرو شاپنگ کروانا چاہتی ہیں تو آپ میرے واٹس ایپ نمبر پہ کانٹیکٹ کر سکتی ہیں، میں آپ کے لیے پرچیز کر لوں گی. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں جی ایک اور آرٹیکل بہت ہی اچھا، یہ بلو کلر انہوں نے ایڈ کیا ہے کنٹراسٹ میں. یہ 2 پیس آرٹیکل ہے. ٹھیک ہو گیا، یہ دیکھیں جی اوور آل رک کتنی پیاری لگ رہی ہیں ڈریسز بلیک اینڈ وائٹ کلر میں، اور جو میں نے پرچیز کیا وہ تو سب سے اچھا لگ رہا تھا. یہ دیکھیں جی جب میں شاپنگ ہال ویڈیو بناؤں گی تو میں آپ لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی اپنے آرٹیکلز جو میں نے پرچیز کیے ہیں نیو والیوم کے. تو یہ دیکھیں جی گرے کلر میں بہت ہی پیارا اس کا دوپٹہ لگ رہا تھا. یہ دیکھیں کراس اسٹائل میں بلیک کلر کا ڈریس بہت ہی نفیس لگ رہا تھا. امبرائڈری اس کی کراس اسٹائل میں ہے، اور اس کا یہ بھی 2 پیس ہے جی. شیفون میں اس کا دوپٹہ تھا، بہت اچھا لگ رہا تھا. یہ بھی شیفون میں اس کا دوپٹہ ہے، اس کی نیک لائن امبرائڈڈ ہے. یہ بھی 2 پیس ہے، بہت اچھے اور ریزنیبل پرائزز میں ڈریسز لگے ہوئے تھے، بہت اچھا لگ رہا تھا. یہ شرٹ اور ٹراؤزر ہے جی بلیک اینڈ وائٹ کلر میں، آف وائٹ کلر کا اس کا ٹراؤزر تھا. یہ بھی انتہائی خوبصورت تھا. یہ ایک اور آرٹیکل، اس کا ٹراؤزر بلیک کلر میں گیون ہے. 2890 اس کی پرائز تھی. یہ دیکھیں جی یہ نیک لائن امبرائڈڈ دی گئی ہے اس ڈریس کے ساتھ، بہت ہی اچھا دوپٹہ، اس کا بھی بہت اچھا لک آ رہا تھا. یہ دیکھیں جی انتہائی خوبصورت قسم کے آرٹیکلز آ گئے ہیں جی. یہ دیکھیں جو میری بہنیں شرٹ اینڈ ٹراؤزر پسند کرتی ہیں ان کے لیے بیسٹ چوائس ہے. امبرائڈری انتہائی نفیس، اتنا اچھا لک دے رہا تھا نا. یہ اس کا ایک اور آرٹیکل سفائر کا، یہ بھی بہت پیارا لگ رہا تھا. 2690 جس کی پرائز ہے. یہ بھی 2 پیس آرٹیکل ہے، شرٹ اینڈ ٹراؤزر آپ کو ملے گا. یہ دیکھیں جی اور آرٹیکل سفائر کا انتہائی خوبصورت، بہت ہی سفائر اتنے اچھے آرٹیکل لانچ کرتا ہے نا کہ تعریف کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. انسان خود ہی دیکھ کے کہتا ہے کہ بس بہت ہی اوسم قسم کے آرٹیکلز ہیں. اور سب سے بڑی بات سفائر کی جو پرائزز ہوتے ہیں باقی برانڈز کے مقابلے میں انتہائی ریزنیبل ہیں، ہر انسان افورڈ کر سکتا ہے. بہت اچھے آرٹیکل ہوتے ہیں اور فیبرک بھی ان کا کمال کا ہوتا ہے. اسی لیے میرے خیال سے سفائر کا جو برانڈ ہے نا وہ پاکستان کا پاپولر برانڈ ہے، بہت ہی، کیونکہ ہر لحاظ سے بیسٹ ہے. یہ دیکھیں جی ایک اور انتہائی حسین قسم کا ڈریس، ساتھ میں انہوں نے اس کا جو پیچ گیون، یہ بہت ہی اچھا لگ رہا تھا. جو انہوں نے پیچ دیا ہے نا یہ بہت ہی خوبصورت لگ رہا تھا. ساتھ میں انہوں نے اس کے تھوڑا تھوڑا تیلا ایڈ کیا تھا. تو یہ دیکھیے جی اوور آل لوگ بہت ہی خوبصورت لگ رہے تھے سارے ڈریسز. یہ جی دیکھیں جی اب میں آپ کو نیو کلیکشن کا کچھ اور ڈریسز دکھانے لگی ہوں. یہ بھی کراس اسٹائل میں امبرائڈری تھی، بہت پیارا لگ رہا تھا. یہ شاپنگ پیکل میں ڈریس ہے، بلیک کلر کی امبرائڈری کی گئی تھی. 6590 اس کی پرائس تھی. یہ بھی بہت پیارا لگ رہا تھا. یہ بلیک کلر میں ڈوبی فیبرک میں بہت اچھا آرٹیکل تھا. اس کی بھی کراس اسٹائل کا انہوں نے امبرائڈری کی ہوئی تھی. یہ بھی کراس اسٹائل میں بہت ہی نفیس کلر تھا، آف وائٹ کلر کا، جو کہ ہلکے کلر پہننا میری بہنیں پسند کرتی ہیں، ان کے لیے بیسٹ چوائس تھی. یہ بھی ڈوبی فیبرک میں بہت ہی اچھا لگ رہا تھا. یہ دیکھیں جی ایک اور آرٹیکل بلیک کلر میں اس کی امبرائڈری ہے، بہت ہی اچھی جیکارٹ کی شرٹ تھی. یہ پرپل کلر کا ڈریس بھی بہت زیادہ اچھا لگ رہا تھا. اس کی پرائس بھی جو 6590 تھی. بہت اچھا آرٹیکل ہے. یہ دیکھیں جی یہ بہت ہی اچھا کلر، بہت ہی اچھی امبرائڈری کے ساتھ، اور دوپٹہ بہت ہی اوسم. اچھا جی یہ جو آرٹیکل ہے نا یہ ان کا ہٹ کوڈ ہے، یہ آن لائن آؤٹ آف اسٹاک ہے، آتے ہی آؤٹ آف اسٹاک ہو گیا تھا. اس کی پرائس بھی انتہائی ریزنیبل، 4990 اس کی پرائس ہے. ہیوی 3 پیس اور نیک لائن اس کی امبرائڈڈ ہے، اور اس کا دوپٹہ بہت ہی خوبصورت اور ساتھ میں انہوں نے بارڈر دیا گیا ہے. بہت ہی اچھا آؤٹ آف اسٹاک جا رہا ہے جی آن لائن. یہ بھی دیکھیں جی ان کا نیو والیوم کا 3 پیس آرٹیکل ہے، بہت ہی خوبصورت کلر، بہت ہی، یہ دیکھیں جی پرائز مینشن ہے اس کے ساتھ، اور بہت ہی اچھا لگ رہا تھا. یہ دیکھیں جی یہ بھی بہت ہی اچھا آرٹیکل ہے ان کا. ساتھ میں انہوں نے جو دوپٹہ دیا ہے بالکل ہی الگ ڈیزائن کا، بہت خوبصورت لگ رہا تھا. بہت خوبصورت آرٹیکلز ہیں جی، لینے والے آرٹیکلز ہیں. انتہائی خوبصورت فیبرک اور انتہائی خوبصورت ڈیزائننگ کے ساتھ. یہ بھی ڈوبی فیبرک میں پرپل کلر کا ڈریس لگا ہوا تھا. یہ دیکھیں جی میں آپ کو 3 پیس پرنٹڈ ڈریسز دکھانے لگی ہوں. 3690 کے رینج میں لگے ہوئے تھے، بہت ہی پیارے آرٹیکلز تھے. اچھا جی جو اچھے آرٹیکلز ہوتے ہیں نا وہ آؤٹ آف اسٹاک ہو جاتے ہیں، پھر اگر آگے چل کے سیل لگتی بھی ہے نا تو پھر وہ، یہ دیکھیں جی ریپلیکا ہوتے ہیں، وہ دوبارہ پری پرنٹ کی گئے ہوتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. یہ بھی ان کا ہٹ آرٹیکل ہے، آن لائن آؤٹ آف اسٹاک جا رہا ہے. بہت ہی خوبصورت. میرے خیال سے جو پرنٹڈ آرٹیکلز ہوتے ہیں نا وہ آپ لوگوں کو سیل کا ویٹ نہیں کرنا چاہیے، لے لینے چاہیے.
ابھی جو میں آرٹیکل آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگی ہوں وہ میں نے اپنے لیے بھی پرچیز کیا، انتہائی خوبصورت لگ رہا تھا، سب سے پیارا لگ رہا تھا، الگ دھلگ لگ رہا تھا۔ یہ دیکھیں جی انتہائی خوبصورت، بہت ہی اچھا لگ رہا تھا، اتنا نفیس کلر تھا، اتنی پیاری امبرائڈری، اتنا اچھا دوپٹہ، ساتھ میں نے بارڈر بھی دیا ہوا ہے، یہ دیکھیں پیچز دیے گئے ہیں۔ یہ دیکھیں جی یہ ماڈل پکچر ہے، اس کی پرائس تھی 4290۔ اگر آپ میرے تھرو پرچیز کرنا چاہتے ہیں تو مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ میں ملوں گی آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔